अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आयशा रहमान और आप देख रहे हैं मेरे YouTube चैनल द कैप्चरिंग। पिछले दिनों एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। कश्ती पे सवार लोग पाकिस्तान से दूसरे मुल्क जा रहे थे, इटली का सफ़र कर रहे थे। अचानक ही उनके साथ एक ट्रेजेडी होती है और एक दिल खराश ये वाक़या पेश आया। उससे पहले मैं आपको इस वीडियो में सारे तफसीलात इसमें शामिल हैं। प्राइम मिनिस्टर ने जो नोटिफिकेशन जारी किया उस हवाले से, उसके बाद प्राइम मिनिस्टर की जानिब से शोक का ऐलान किया गया। उसके साथ साथ ये कि ये कैसे लेके जाते हैं, कितने पैसे इन्होंने लिए, पाकिस्तानियों के साथ किस तरह का इन एजेंट्स का रवैया था, और इससे मज़ीद एक अपडेट्स इसमें शामिल हैं कि इसमें PTI के लोग शामिल थे, वाकई शामिल थे, जो इस वक्त 9 मई का वाक़या था उसमें मुलव्वस थे और उससे बचने के लिए वो बैरून मुल्क सफ़र कर रहे थे। तो इसकी पहले मैं आपको बताते चलूँ तो ये वाक़या असल में पेश कैसे आया। अब इस वाक़ये में मुख्तलिफ़ ख़ानदानों की भी कहानी है, जिनके लोग जो थे। इसमें एक कहानी है एक फ़र्द की जो सऊदी अरब में अच्छा खासा कमा रहा था और वो वहाँ से उसको नहीं, मतलब आप देखें हमारे मुल्क में जो इस वक्त हालात हैं, तकरीबन 2022 में 8 लाख लोग लीगली तरीके से बाहर मुल्क उन्होंने सफ़र किया, पाकिस्तान को छोड़ के वो चले गए। तो यहाँ से समझ लगती है कि हमारे मुल्क में हमारे लोगों, हमारी जो FI है, उन्होंने तो ऑपरेशन स्टार्ट कर दिए हैं एजेंट्स के ख़िलाफ़, जो एजेंट्स लेके जाते हैं। लेकिन आप ये देखें कि यहाँ पे सिर्फ इतना नहीं है कि FI एजेंट्स को अरेस्ट कर रही है। यहाँ पे हमें मज़ीद अपडेट्स, मज़ीद हमें इस पर काम करना चाहिए, वो इस तरह से कि हमें देखना चाहिए हमारे नौजवानों का क्या मसाइल हैं, उनको किस तरह से रोज़गार के मौक़े फराहम किए जाएँ ताकि मज़ीद लोग हमारा मुल्क छोड़ के ना जाएँ। आप देखें 8 लाख लोग अगर छोड़ के गए हैं तो उनमें कितने कितने अच्छे ब्रिलियंट ज़हीन लोग होंगे जिससे हमारा मुल्क महरूम हो चुका है, और मज़ीद लोग हैं जो इस वतन को मुकम्मल तौर पे छोड़ के जाना चाहते हैं बाहर काम के सिलसिले में। इसी तरह से एक और वाक़या है जिसमें एक शख्स था, वो तो अच्छा खासा सऊदी अरब में कमा रहा था, पाकिस्तान आता है एजेंट के ज़रिए, उसने इलीगली ये सारा अपना प्रोसेस किया डंकी के ज़रिए, और ये उसके थ्रू इटली जाने की इसने कोशिश की। अब ये जो सारे वाक़ये हैं ये बड़े एक दिल खराश हैं। पहले तो ये ज़मीनी तौर पे सारे वाक़ये पेश आते थे, ये जो एजेंट ये ज़मीनी तरीके से लेके जाते थे इन लोगों को बाहर के मुल्क, लेकिन अब इन्होंने समंदरी रास्ता इख्तियार किया। अब ये जो कश्ती थी, ये कश्ती मछली पकड़ने के लिए इस्तेमाल होने वाली कश्ती, छोटी सी कश्ती थी जिसमें मुश्किल से 300-350 अफराद आ सकते थे, लेकिन इन एजेंट्स ने लालच करके इनको तकरीबन 850 लोगों को इस कश्ती में शामिल किया। और यहाँ पे सितम ये देखें कि वो जो लोग पाकिस्तानी थे, मुख्तलिफ़ ममालिक से उनका ताल्लुक़ था, लेकिन जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से था, उनको इन्होंने कश्ती के निचले हिस्से में रखा ताकि अगर कश्ती डूबती भी है तो इनके साथ जो हो इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ना। तो इन एजेंट्स की तो बेहिसी है इस सारे वाक़ये में। उससे पहले मैं आपको बताऊं तो पहले ये जो लेके जाया जाता था एजेंट्स के ज़रिए, ये ईरान के रास्ते बॉर्डर क्रॉसिंग का दौर जो है वो गुज़र गया है। अब वहाँ जब से हलाकतें काफ़ी ज़्यादा 100% से ज़्यादा शुरू होने लग गई और चांसेस ही नहीं थे कि ये लोग उनको इजीली वहाँ से पास करवा के बाकी मुल्क लेके जाएंगे, तो कई बरसों से कोई एक भी ज़िंदा सलामत यूरोप नहीं पहुँच पा रहा था। लीबिया से कश्ती के ज़रिए इटली पहुँचना बेहतर रूट है, ये वहाँ के लोगों ने बताया। और ये कहना है गुजरात के रिहायशी एक एजेंट का जो गुज़िश्ता 10 बरसों से बैरून मुल्क जाने के ख्वाहिशमंद अफराद की डंकी लगवाने का काम कर रहा है। मकामी एजेंट गैर कानूनी रास्तों से सरहद पार कराने के लिए डंकी का लगाने की इस्तेलाह इस्तेमाल करते हैं। एजेंट ने अपनी शनाख्त और ये जो अपना नाम जो है खुफिया रखने का कहा, और ये जो रिपोर्ट है वो वॉइस ऑफ अमेरिका का है, VOA की रिपोर्ट है ये, जिसमें उन्होंने आगे चल के बताया कि किस तरह गैर कानूनी बॉर्डर क्रॉसिंग का काम ज़मीनी रास्तों से अब समंदरी रास्तों पर मुंतकिल इन्होंने किया। अब वो मज़ीद आगे बताते हैं कि इनके बकौल इस काम में रिस्क कम है और वफाकी तहकीकात इदारी FIA समेत पाकिस्तान के इदारों का अमल दखल भी नहीं होता इसमें। इन्होंने आगे बताया कि 80 और 90 की दहाई में क्वेटा के रास्ते ईरान फिर तुर्किया और वहाँ से यूनान या किसी और यूरोपीय मुल्क पहुँचाना काफ़ी आसान काम था। बड़ी तादाद में लड़के इस रास्ते से यूरोप पहुँचने में कामयाब भी हुए थे। वो आगे बताते हैं कि चंद बरसों कबल सूरत हाल इस वक्त ख़राब हुई जब गैर कानूनी रास्तों से यूरोप जाने वालों को गिरफ़्तार करके डिपोर्ट करने की बजाय उन्हें देखते ही गोली मारने का सिलसिला शुरू हुआ।
اس کے بعد یہ کہ ان کے بقول زمانے کے بدلتے حالات دے کر ایجنٹوں نے بھی اپنے روٹ تبدیل کر لیے. اب انہوں نے بھی پیدل ڈنکی لگوانے کے بجائے کشتی کے ذریعے سفر کروانا شروع کر دیا. اب یہ مزید آگے وہ بتاتا ہے کہ کس طرح سے یہ لوگ لے کے جاتے ہیں. ایون ان کو ریگستانوں سے گزارا جاتا ہے. آپ کو میں یہاں بتاتے چلوں تو تقریباً 10 افراد اگر ہوں، ان میں سے صرف 1 یا 2 افراد ہیں جو کامیابی سے یورپ پہنچتے ہیں. زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ راستے میں یا ہی ان کو پکڑ لیا جاتا ہے. اور دوسرا یہاں پہ میں آپ کو ایک اہم بات بتاتے چلوں، بلوچستان کے راستوں سے گزارا جاتا ہے تو وہاں کی ایجنسیوں کے ہاتھ جب یہ لوگ لگتے ہیں تو ان کو پکڑ کے یہ لوگ ان پہ تشدد کرتے ہیں. ان کے گھر والوں کو ان کی ویڈیوز بنا کے بیچتے ہیں اور ان سے پیسوں کا تقاضا کرتے ہیں. اگر وہ لوگ پیسے نہ دیں تو پھر یہ ان کو مار کے ان پہ بہیمانہ تشدد کرتے ہیں اور ان کے مار ڈالتے ہیں اگر ان کو پیسے نہ ملے تو. اب دیکھیں کہ جب سے یہ واقعہ پیش آیا، ہماری قوم، ہمارے لوگ جو ہیں وہ انتہائی غم میں ہیں. ایک یہ بہت بڑا سانحہ پیش آیا ہے اور یہ لیبیا کی تاریخ کا بھی ایک بڑا واقعہ ہے. اس سے پہلے اٹلی جانے والے لوگ جو تھے ان کے ساتھ ایسا واقعہ پیش آیا. اور یہاں پہ میں آپ کو بتاتے چلوں تو ان مسافروں میں بچے بھی شامل تھے. ایک خاندان کے کہا جا رہا ہے کہ ایک خاندان کے 12 افراد لاکھوں روپے بھر کے یورپ جا رہے تھے اور وہ بھی اس میں ان کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے کہ وہ کہاں گئے ہیں. تلاش جاری ہے، لیکن آپ دیکھیں اتنے بڑے سمندر میں وہ ہیں تو کوئی پتہ نہیں کیا ہوتا ہے. اچھی خبر تو اللہ کرے کوئی نہ کوئی ضرور زندہ سلامت ہو، لیکن مشکل ہے. جتنے بھی لوگوں کی خبریں آ رہی ہیں تقریباً 800 سے 500 لوگ جو ہیں وہ جاں بحق ہو چکے ہیں اس میں. اور جو بچے ہیں انہوں نے بڑے حیرت انگیز بیان دیے ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ لوگ جو ہیں انہوں نے پاکستانیوں کے ساتھ بڑا برا سلوک کیا. ایک تو یہ لوگ جو تھے وہ جو نچلے حصے میں ان کو رکھا گیا تھا وہاں سے اوپر آنے کی کوشش جیسے ہی کرتے تھے ان کو مار کے دوبارہ نیچے بھیجا جاتا تھا. اور دوسرا یہ کہ ان کے ساتھ حد درجہ برا سلوک کیا گیا اور ان کو پہلے سے پتہ تھا کہ ہماری کشتی کا انجن بھی خراب ہے. یہ جس سمندری راستے انہوں نے اختیار کیا ہوا تھا وہاں کی پولیس کو بھی اطلاع دی کیونکہ ان کو اندازہ ہو چکا تھا جو ہمارا انجن ہے وہ خراب ہے اور وہ ورک نہیں کر رہا اور کسی بھی وقت کشتی یہاں پہ رک سکتی ہے یا الٹ سکتی ہے. اب جیسے ہی اب وہاں کی جو پولیس ہے وہ تو یہ کہتی ہے کہ ہمیں کسی نے بھی اطلاع نہیں دی، لیکن کچھ لوگ ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ اطلاع دی گئی تھی لیکن انہوں نے جانتے بوجھتے ان کو نہیں بچایا. اور جو کچھ لوگ وہاں ٹھہرے دیکھ رہے تھے ان کے اختیار میں بھی تھا وہ ان لوگوں کو بچا سکتے تھے جتنا ممکن تھا، لیکن انہوں نے بھی نہیں بچایا. تو یہ بے حسی ویسے بھی شامل ہے ہم لوگوں میں اور دنیا میں کے بھی لوگوں میں بہت کم ہوتے ہیں جو ایک انسانیت کا جذبہ رکھتے ہیں، انسانوں کے لیے کچھ کرتے ہیں. تو یہ بڑا ہی ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے پاکستان کی تاریخ. ویسے پاکستان میں 2015 میں بھی ایسا واقعہ پہلے بھی پیش آیا تھا، اب بھی پیش آیا، لیکن دیکھیں اس سے کتنا سیکھ ملتی ہے. نہیں ملتی. بہت سی اس میں چیزیں کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے نوجوانوں کی کاروبار، نوجوانوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی ضرورت ہے. ہمارے جو ان ایجنٹس جو ہیں یہ اللیگلی کام کر رہے ہیں ان کو پکڑنے کی ضرورت ہے. اور سب سے زیادہ ہم لوگوں کو اس سے سیکھنے کی ضرورت ہے کہ اگر ہم لوگوں نے جانا بھی ہے یورپ، باہر کا سفر کرنا بھی ہے تو ہم لوگ لیگلی بھی کر سکتے ہیں. ہم لوگ پراپر ڈاکومنٹیشن کے تھرو بھی کر سکتے ہیں. انلیگل جانے کا حد درجہ زیادہ رسک ہوتا ہے اور ایجنٹس کا جو رویہ ہوتا ہے وہ حد درجہ برا ہوتا ہے. پاسپورٹ تک یہ لوگ ضبط کر لیتے ہیں. اب آخر میں آپ کو بتاتے چلوں تو جب یہ سارا واقعہ پیش آیا 2 چیزیں ہیں اس میں. پہلی یہ کہ جب یہ واقعہ پیش آتا ہے تو میڈیا نے اس کو مین سٹریم میڈیا نے اس کو خاص توجہ نہیں دی. جب ولاگ بننا شروع ہوئے، یوٹیوبرز نے، باقی لوگوں نے اس پہ ویڈیوز بنانا شروع کی، شیئر کرنا شروع کی، تب جا کے ہماری حکومت وقت بھی اور ہماری مین سٹریم میڈیا بھی جاگی. انہوں نے بھی اس کو اہمیت دینا شروع کی، ورنہ اس پہ خاص کوئی توجہ ہی نہیں دی گئی. دوسرا یہ کہ جب ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے نوٹیفیکیشن جاری کرایا کہ 1 روزہ سوگ کا اعلان کیا جائے گا، کل جب یہ اعلان کیا گیا کہ کل 1 روزہ سوگ ہوگا، سوموار کو 19 تاریخ کو سوگ کا اعلان کیا گیا تھا. اب جب نوٹیفیکیشن وہ جاری ہوتا ہے تو اس میں ایک لائن ہے، اس لائن کو آپ دیکھیں کہ یہ ظاہری بات ہے کہ یہ شہباز شریف نے تو ٹائپ کروایا نہیں ہوگا، جو ان کے ماتحت لوگ ہیں انہوں نے ٹائپ کروایا. ان میں ایک لفظ استعمال کیا پلیزڈ کا، مطلب کہ کیا پرائم منسٹر جو ہے وہ خوشی محسوس کر رہے 1 روزہ سوگ کا اعلان کرتے ہوئے. تو ان لوگوں کو کچھ عقل کرنی چاہیے کہ جب نوٹیفیکیشن ہی جاری کر رہے ہیں ایٹ لیسٹ دیکھیں تو صحیح کہ کس طرح کے الفاظ کا چناؤ ہو رہا ہے.
تو یہ ساری اپڈیٹس تب جا کے مین اسٹریم میڈیا کو بھی ہوش آیا، انہوں نے بھی تھوڑی بہت اس کو اسٹریم کیا اپنے چینلز پہ۔ خیر یہ اب تک کی ساری اپڈیٹس تھیں، مزید اس طرح کی اپڈیٹس سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔